أشهد أن أشهد لا أن لا إله إله إلا إلا الله. اب ہم مختصرا مسجد اقصی سے متعلق کچھ معلومات ریکارڈ کرتے ہیں. مسجد اقصی کی تاریخ 5000 سال سے زیادہ پرانی ہے. اس میں پہلے یبوس کی قوم کے لوگ آباد, پھر عرب قبیلہ کنعان کی نسل کے لوگ آباد ہوئے, جن کے دور میں یہ جگہ امن و سکون کا گہوارہ بن گئی. ان لوگوں نے مستقل تہذیب و تمدن کی بنیاد رکھی. خیر و برکات سے یہ سرزمین بہرور ہوئی. زیتون کا درخت محبت کی علامت اور امتنان و تشکر کا رمز تھا. اس سب کے باوجود یہاں کے باشندوں نے 25 سے زیادہ مرتبہ دشمنوں سے مقابلہ کیا, مگر ہمیشہ فتح یابی نصیب ہوئی اور یہ لوگ بآرام و سکون رہتے رہے. یہ شہر دوسرے بہت سے شہروں سے مختلف رہا ہے. یہ مہتم بالشان مقام ہے جہاں سے براہ راست زمین سے آسمان کا کنکشن جڑا تھا. پاکیزگی کی لہریں بھی یہاں سے اٹھی تھیں. یہاں سے آسمانوں کا سفر کرنے والے مسافر کی ضیا پاشیاں عاشقوں پر ہی نہیں بلکہ شجر و حجر تک پر پڑیں. شب معراج کے بعد سے اس مقدس جگہ کی اہمیت مسلمانوں کے نزدیک دو چند ہو گئی تھی. اب یہ صرف قبلہ اول نہیں بلکہ نقطۂ معراج حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھا. اس کی محبت اہل ایمان کے دلوں میں گھر کر چکی تھی. اس کی زیارت کا شوق دل دل میں رچ بس چکا تھا. اس شہر مقدس نے وہ منظر بھی دیکھا جب 636 میلادی میں حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے یہاں کا سفر کیا اور آپ کو اس مبارک خانہ خدا کی چابیاں سپرد کی گئیں, جس کے بعد اسلامی عہد میں یہ ارض مبارک تہذیب و تمدن کے بام عروج کو پہنچ چکی تھی. اور ایسا کیوں نہ ہوتا, آخر اس کے فاتح اول رہبر اعظم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس روح روان تھی. حدیث شریف میں فرمایا گیا, برابر ایک جماعت ایسی رہے گی میری امت میں سے جو حق کے علم بردار ہوگی, دشمنوں پر غالب رہے گی, مخالف ان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. اس طرح جماعت رہے گی یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا مقررہ وقت نہ آ جائے. صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ نے دریافت کیا, یا رسول اللہ یہ جماعت کہاں ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بیت المقدس اور اس کے آس پاس. مسجد اقصی یا بیت المقدس کی پیمائش 1,46,000 مربع میٹر ہے, جس میں دیواروں کے اندر کا سارا علاقہ شامل ہے. اس میں کئی گزرگاہیں ہیں, برآمدے ہیں جن کو بادشاہوں اور عمارہ نے بنوایا. پانی کی بھی کئی سبیلیں ہیں, جن میں سب سے زیادہ مشہور قائت بائی سبیل ہے. میٹھے کنویں 25 سے زیادہ ہیں. یہ وہ مسجد ہے جس کی موجودہ شکل حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے تیار کرائی, اور تعمیری شروعات اموی خلیفہ عبد الملک بن مروان نے کی, اور تکمیل اس کے بیٹے ولید بن عبد الملک کے ذریعے 705 عیسوی میں ہوئی. قدیم زمانے میں مسجد میں جلنے والی قندیلوں کی تعداد 700 تھی. بعض لوگ مسجد اقصی نہیں آ سکتے تھے تو وہ قندیلوں میں جلنے کے لیے تیل بھیجتے تھے. یہاں ایک ایسا قبہ ہے جس کے بارے میں مورخین کا خیال ہے کہ یہ دنیا کی تعمیرات میں بے نظیر ہے اور نہایت خوبصورت ہے, جس کی تعمیری نگرانی دو فلسطینی انجینئروں کے ذمے تھی, رجا بن حیا الکندی ریان کے باشندے تھے اور یزید بن سلام قدسی کے رہنے والے تھے. یہ 691 عیسوی کا واقعہ ہے جو عبد الملک بن اعادہ یہ 691 عیسوی کا واقعہ ہے جو عبد الملک بن مروان کا زمانہ ہے
اس دور میں اموی سلطنت کا شعار ترازو تھا۔ قرآن کا دل، سورہ یاسین شریف، مسجد اقصیٰ میں نہایت عمدہ طریقے پر کندہ کی گئی ہے۔ مسجد اقصیٰ کے 10 دروازے ہیں۔ پرانے قدس شہر کے دروازوں کی تعداد 7 ہے۔ ان کے علاوہ مسجد اقصیٰ اور شہر کے کچھ ایسے دروازے بھی ہیں جو بند ہیں۔ شہر کی خارجی حفاظتی دیواریں یعنی فصیلیں 17 دفعہ سے زیادہ منہدم ہوئی ہیں، مگر پھر جلد ہی دوبارہ تعمیر ہوتی رہی ہیں۔ مسجد اقصیٰ کی تعمیر آخری بار 1546 عیسوی میں سلطان سلیمان قانونی کے ذریعے عمل میں آئی۔ 4 جانب اذان خانے بنائے گئے ہیں۔ برجوں کی تعداد 34 ہے۔ یہاں کی در و دیوار میں خیر و برکتیں مشاہد و محسوس ہیں۔ اذان خانوں کی خوبصورتی بھی قابل دید ہے۔ 30 جولائی 1980 عیسوی میں اسرائیلی کنیسے نے یہ اعلان کیا کہ قدس شہر اسرائیل کا پائے سلطنت ہمیشہ کے لیے بنایا جاتا ہے۔ اس قانون کی حمایت تمام پارٹیوں نے کی۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا سندافع عن المدينة الثالثة في الإسلام بكل ما تستطيع ولن تبخل عليها بدم۔ ہم مسلمان اسلام کے اس تیسرے مقدس و محترم شہر کی مدافعت کرتے رہیں گے، اس کے لیے چاہے جو بھی قربانی دینی پڑے۔ اس 100 سالہ دور میں مسجد اقصیٰ کو دفتروں کے طور پر اور قبائے صخرہ کو کنیسہ کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ مروانی مسلح کو استبل بنا دیا گیا ہے۔ اذان کی آوازوں سے مسجد اقصیٰ محروم ہو چکی ہے۔ اللہ کرے وہ دن آئے جب اس مقدس شہر کو کوئی مرد مجاہد غاصب یہودیوں کے چنگل سے آزاد کرائے، جس طرح سلطان صلاح الدین ایوبی نے معرکہ حطین کے بعد 1187 عیسوی میں اس کو آزاد کرایا۔ توحید کا عالم بلند ہوا اور فاتح لشکر محمدی کے ساتھ یہاں پھر ایک مدت کے بعد صلاح الدین نے اپنے رب کے حضور جبین نیاز کو جھکایا۔ اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة.